ایک بار درود شریف پڑھ، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیعنا نبینا مولانا محمد علیہ وسلم، صلو علیہ الصلوۃ والسلام علیکم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ شعر سماعت کریں۔ ہم ہیں رسوا سرے، ہم ہیں رسوا سرے، بازار خریدا جائے، ہم ہیں رسوا سرے، بازار خریدا جائے، ہم ہیں رسوا سرے، بازار خریدا جائے، ہم ہیں رسوا کہ ہم ہیں رسوا، نقد رحمت سے گنہگار خریدا جائے، نقد رحمت سے گنہگار خریدا جائے، نقد رحمت سے گنہگار خریدا جائے، ہم ہیں رسوا سرے، بازار خریدا جائے۔ عربی سے سماعت کریں۔ سب سے پہلے مجھے، کہہ دیجئے سبحان اللہ، سب سے پہلے مجھے سرکار خریدا جائے، سب سے پہلے مجھے سرکار خریدا جائے، سب سے پہلے، سب سے پہلے، سب سے بڑھ کر ہوں، سب سے بڑھ کر ہوں، خطا کار خریدا جائے، سب سے بڑھ کر ہوں، خطا کار خریدا جائے، ہم ہیں رسوا سرے، بازار خریدا جائے، نقد رحمت سے گنہگار خریدا جائے۔ سر سماعت کریں۔ ایسا بازار، ایسا بازار محبت ہے مدینہ کے جہاں، کہہ دیجئے سبحان اللہ، ایسا بازار محبت ہے مدینہ کے جہاں، ایسا بازار کے، ایسا بازار
محبت ہے مدینہ کے جہاں جس کو کوئی نہ جس کو کوئی نہ خریدے وہ خریدا جائے سبحان اللہ سبحان اللہ جس کو کوئی نہ خریدے وہ خریدا جائے جس کو کوئی نہ خریدے وہ خریدا جائے ہم ہیں رسوا سرے بازار خریدا جائے نقد رحمت سے گنہگار خریدا جائے مقتا سماعت کرے میرے بارے کاشی فرما دے نبی میرے بارے میں ضیا کاشی فرما دے نبی میرے بارے میں ضیا کاشی فرما دے نبی میرے بارے میں کہ میرے بارے میرے بارے میں ضیا کاشی فرما دل افگار خریدا جائے کیوں کھڑا ہے یہ دل افگار خریدا جائے ہم ہیں رسوا سرے بازار خریدا جائے نقد سے گنہگار خریدا جائے السلام علیکم السلام